السلام علیکم دوستو، شاہد نواز آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم بات کرتے ہیں ڈاکٹر ریک ویک کے بہترین کمبینیشن R7 کے متعلق، جو کہ جگر اور پتے کی دوا ہے. اگر جگر اور پتے کی خرابیاں ہوں، پتے کی پتھری، صفرا کی پیدائش میں خرابی، جگر کی سوزش اور سوجن، پیٹ بڑھنا، تھوڑا سا کھانے سے بھوک ختم ہو جانا، بھوک کی کمی، منہ کا ذائقہ کڑوا، پیٹ میں گیس ہونا، قبض، کھانے کے بعد بے چینی، مزاج میں چڑچڑاپن، پسلیوں کے نیچے کساؤ کا احساس، اگر یہ علامات موجود ہوں تو R7 بہترین کمبینیشن ہے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ R7 میں کون کون سی ادویات شامل ہیں اور ان کے جگر اور پتے پر انفرادی اثرات کیا کیا ہیں. اس کمبینیشن میں پہلی دوائی ہے نقص و میکا، پسلیوں کے نیچے بے چینی کا احساس، جگر پر دباؤ، دکھن اور ورم، اور جگر میں مواد اکٹھا ہو جانا، متلی، تمباکو کا زیادہ استعمال، یرکان، معدے اور چھوٹی آنت کی سوزش اور قبض. نقص و میکا کی رہنما علامات ہے. اگلی دوائی ہے لائکوپوڈیم، پیٹ میں چبھن، پیٹ کا پھولنا، منہ کا ذائقہ کڑوا، قبض، بد مزاجی، لائکوپوڈیم کا اشارہ دیتی ہے. اگلی دوائی ہے چلی ڈونیم، جگر کی سوجن اور جگر کے مقام پر رگوں میں دباؤ کا احساس، جو داہنے کندھے میں ہوتا ہوا پیٹھ کی طرف بڑھتا ہو، اور صفرا کا بہاؤ یہ دوا بڑھا دیتی ہے. اگلی دوائی ہے چائنا، پیٹ پھولنا اور چبھن کا احساس، پیٹ میں ہوا بھرنے کی وجہ سے درد کا ہونا چائنا کی طرف اشارہ کرتا ہے. اگلی دوائی ہے کارڈوس میرینس، جگر کی سوجن اور درد، یرکان، پتے کی پتھری، پتے کی نالیوں کی سوزش. اگلی دوائی ہے کالوسنتھ، پیٹ میں اینٹھن کا سا درد، کپڑا لگنے سے تکلیف میں اضافہ، پیٹ دبانے یا جھکنے سے آرام، کالوسنتھ کی طرف اشارہ کرتے ہیں. آخری دوائی ہے کلسٹرینیم، جگر بڑھا ہوا ہو، پتے میں پتھری ہو، یرکان کسی کیفیت ہو تو کلسٹرینیم بہترین دوائی ہوتی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں اس کی خوراک اور اس کے لینے کے طریقے کے متعلق. عام طور پر دن میں 3 مرتبہ 5 قطرے کھانے سے پہلے زبان پر ٹپکا لیں. جب فائدہ محسوس ہو تو خوراک کم کر دیں. تمام تکالیف ختم ہو جانے کے بعد کئی دن تک 5 قطرے دن میں 1 سے 3 مرتبہ زبان پر ٹپکاتے رہیں. اگر پیٹ میں شدید درد ہو تو 5 قطرے ہر 30 منٹ کے بعد زبان پر ڈالیں اور پیٹ کا درد دور ہونے پر دوائی کو روک دیں. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں.
चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हर आने वाली नई इस तरह की मालूमाती वीडियो आपको आसानी से मिल सके। दुआ है कि मालिक आपको सेहत और सलामती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए।